سامنے دور دور سب سمجھا لیں گے کہ چیز کی زبان مادری زبانی کی شے ہے لیکن حضور کے بلا حضرت صاحب کی نظر ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ اردو پنجابی سیکھ لیتے ہیں تو ایک خزان ہے پروگرام ان شاء اللہ مکس بھی ہوگا کچھ انگلش میں کچھ اردو میں اور کچھ پنجابی میں اور پروگرام مرضی بانی تو محفل is Muhtaram Sufi Zahid Ali Sahab of Mir Chandru and also England and UK. So inshallah ta'ala, we will start with the Khatam-e Khwajgan Sharif as per the Mamool. Khatam-e Khwajgan Sharif kitab leta hun, Muhtaram Hafiz Muhammad Abdullah Sahab of Gulshan-e Asmiya Sharif Jhelum. Inshallah to come forward and lead us in Khatam-e Khwajgan Sharif. جس کے ذریعے رب روشن
زمان ہو گیا
فكاؤوا
Oh,
Thank you.
وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر
الْأَخِ خِلَابُ يَوْمَئِذٍ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ إِلَّا الْمُتَّقِينَ صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وآل سيدنا وسلم عليه ابن يعقوب کو اللہ نے صورت بخشی سبحان اللہ ابن يعقوب کو اللہ نے صورت بخشی حضرت سلیمان کو زمانے کی حکومت بخشی حضرت عیسیٰ کو مسیحائی کی دولت بخشی کسی نبی کو کوئی عزت کوئی عظمت بخشی پر میری سرکار کو بے پردہ زیارت بخشی پر میری سرکار کو بے پردہ زیارت بخشی پیر حقیقت رہبر شریعت صوفی باصفا خواجہ خواجگاہ خواجہ صوفی پیر محمد اصغر اسدی مبتعث علیہ خلیفہ مجاز آستانہ عالیہ شاہپور شریف اور آستانہ عالیہ گلشن اسدیہ ٹانے والا سٹاف کالج روڈ جھیلم ہم دل کی اتھاہ گہرائیوں سے نبی و مرشد کے سرزمین میاں چچو آنگن پر شکر گزار ہیں اب ڈیم نبی صاحب مدثر علیہ نے فرما دیا کہ تقریبا ختم ہو چکا ہے بس ایک دو باتیں میرا شریف کے حوالے سے بس 5 سے 8 منٹ اور 5 سے 8 منٹ کی عبداللہ پیر صاحب اور قرآن و حدیث کے بارے میں جو اللہ نے فرمایا ان ہستیوں کے بارے میں توجہ میری جانب پیروں کے فیضانی نظر سے زہرے گی تو ہر چیز سمجھ میں آتی چلی جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کہ سفر معراج کا ہر ہر پہلو ہر ہر روایت اور ہر ہر حکایت عظمت مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا منہ بولتا ثبوت ہے سبحان اللہ اور سفر معراج کا کوئی بھی واقعہ کوئی بھی حکایت اتنے نکات اپنے اندر لگے ہوئے ہیں اتنا کچھ اور اتنا ساز و سامان اپنے اندر لگے ہوئے ہیں کہ جو بھی بندہ بیان کرتا ہے زندگیاں ختم ہو جاتی ہیں لیکن حضور کی عظمت کو کوئی بندہ بیان نہیں کر سکتا جتنا بھی کوئی بیان کرتا چلا جائے تخصص کر رہے تھے جناب موسیٰ نے مان تشریف فرمائے ہیں قرآن فرمائے مدید صاحب علامہ قرآن حضور فیضی صاحب رحمت اللہ تعالیٰ کے شریف لائے ہوئے لیکچر دینے کے لیے فرمانے لگے میں نے دنیا میں قرآن لکھی ہے تفسیر شرح صحیح مسلم کی شرح بھی کی ہے مسلم شریف کی شرح بھی کی ہے یہ ساری چیزیں کی ہیں کہنے لگے خدا کی قسم
حضور پاک علیہ السلام کی حقیقت میں ایک سست بھی بیان نہیں کی اور حقیقت میں مبنی بات ہے یاد رکھیں ہر کوئی جتنا کچھ بھی جت لیتا ہے جو کچھ بھی تحریر آیا کرتا جا جاتا ہے پھر بعد میں ہر ایک کو اسی بات پر سرنڈر کرنا پڑتا ہے کہ زندگی نہ ختم ہوئی قلم ٹوٹ گئے تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا پھر بعد میں ہر ایک یہی کرتا جا جاتا ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت بیان نہیں ہوئی سرکار کی نسبت بیان نہیں ہوئی سرکار کی شان و شوکت بیان نہیں ہوئی ہر کوئی اسی بات پہ ختم کر دیتا ہے کہ سب کچھ ختم ہو جائے مصطفیٰ کے بدوہا کے چہرے کی سست بھی نہیں ہو سکتی بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے آخری بات شب عمران کی سن لیجیے گا توجہ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج کروایا مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ چلے گئے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیج کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو جگایا اور جگانے کا انداز بھی یہ تھا کہ جاگو جاگو اے شاہِ دنیا و دین اٹھو اٹھو لا مقام مکی دیکھو دیکھو حاضر ہے روح نانی روح تم میں فدا ہو آج کی رات ہے روح تم میں فدا ہو آج کی رات ہے تو یاد کریں مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ چلے گئے پھر مسجد اقصیٰ سے سدرۃ المنتہا تک گئے پھر سدرۃ المنتہا پر جانے کے بعد جبریل رک جاتے ہیں کہتے ہیں نبی علی کہ برسلے منہ پر کرم فروغ تجلی و سوز کرم یا رسول اللہ میں یہاں سے آگے نہیں جا سکتا چلا جاؤں گا تو میرے پر جل جائے گا رسالت ایک عاشقوں کی بات لکھنے کی بڑا پیسا تشریف فرمائے ہیں موجود جو علماء کرام صحابہ مصطفیٰ تشریف فرمائے ہیں یہ جبریل تھے نوریہ کے سردار جو وہاں رک گئے ایک عاشق یہاں تھا کہ لکھ دیا ہے صدیق ساتھ ہوتے تھے صدیق اکبر ساتھ ہوتے تھے تو وہ رکتے نہ حضور چلتے چلے جاتے پیچھے پیچھے غلام بن پر ہاتھ مانگ کر وہ بھی چلتے چلے جاتے وہ نہ رکتے انہوں نے اقرار کیا تھا میں کہہ رہا ہوں حدیث کیا کروں گا کہ باقی سب سے آئے اقرار کیا تھا کہ میں نہیں رہ سکتا اللہ نے روک دیا صدیق ساتھ ہوتا چلے جاتے رک گئے پھر رک گئے پھر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب توجہ رف رف کو بھیج دیا کہ ایک مقام آیا رف رف کے نیچے رہ گیا سبحان اللہ پھر ایک بگلائے نور آیا بگلائے نور جو حاجہ نور تھا وہ کیا تھا علامہ سے جیسا سکتے ہیں یہ بگلائے نور لے جانے والا جانتا ہے یا جانے والا جانتا ہے تو یہ کیا چیز ہمیں بھی پتا ہمیں اسی رف رف کے بارے میں احادیث میں آتا ہے کہ کس کا سر اس پر بٹھایا گیا مجھے پھر آیا کیا تھا وہ جانتا ہے جو جانے والا جانتا ہے چلے گئے جب جب ایک وہ مقام آیا جہاں پہ وہ بکہ نور بھی رک گیا وہ بھی نہ جا سکا جب رک گیا تو جو رکا تو آگے سے آواز آئی ہاتھ سے غیب سے کس یا محمد کس یا محمد انیا ربا کا یا سکی اے محمد یہاں ٹھہر جا مسجد اقصیٰ سے لے کر مسجد حرام سے لے کر اقصیٰ تک تو خود چلتا آیا ہے پھر مسجد اقصیٰ سے سدرۃ المنتہا تک تو خود چلتا یہاں رک جا تیرا خدا خود تیرے اس کے کمال میں دیا گیا
محمد ان ربك يسجي ان ربك يسجي میں وہ بات چھوڑ دی ہے اگر پیر صاحب اجازت دے تو دو منٹ میں وہ کر دوں موسی علیہ السلام کے پاس نہیں آئے تھے مسجد حرام سے مسجد اقصی کی جان کی قبر مبارک تھی وہ بھی آئے تھے پھر نبی نے دیکھا کہ رائے کہ موسی قائم ہے اس سے اسی قبر ہی کہ موسی علیہ السلام اپنی قبر کے اندر کھڑے ہو کر مصطفی پاک کو دوسروں پر پڑھتے نظر آتے ہیں قبر میں مصطفیٰ نے خود دیکھا ہے کہ کھڑے ہو کر مجھ پر درود پڑھا جا رہا ہے کھڑے ہو کر درود پڑھا جا رہا ہے آگے چل کے آگے گئے کف یا محمد کف یا محمد کف یا محمد رک جا اب اللہ خود کے رشتے کمال کے لیے آتا ہے کتنی عظمتیں ہوں گی مصطفیٰ کی کتنی شانیں ہوں گی مصطفیٰ کی کتنی کفاتیں ہوں گی مصطفیٰ کی کہ جس کا ایسا کمال خود خدا کا لے کے لیے جا رہا ہے پھر یہ باتیں ختم ہو گئیں شب معراج کی یہ دو چار پانچ منٹ کے اندر پھر جب وہاں بیٹھے انہ ہو السمیع البصیر علامہ سیمی صاحب سے بیان کے بارے میں لکھتے ہیں کہ کبھی خدا سننے والا بن جاتا تھا مصطفیٰ سنانے والا بن جاتا تھا کبھی مصطفیٰ سنتا تھا خدا سنتا تھا اب وہ کیا چیزیں تھیں کیا چیزیں تھیں جو حبیب اور وہ کے درمیان قرآن پاک سارا سنگیت نازل ہوا مکہ میں مدینہ میں غزوات میں بستر عائشہ پر نازل ہوتا چلا گیا لیکن کیا باتیں تھیں جو اللہ نے اپنے پاس گناہگار مصطفیٰ کو بشارت فرمائی تھی مصطفیٰ نے کچھ سنایا انہوں نے کچھ سنایا یہ ساری باتیں قربان جائیں اکبر واسی پر وہ کہتے ہیں کہ اس طرف رحمت حق کے چوبر کھلے اس طرف سے شفاعت کے دفتر کھلے اب تو جو ملا کیا کیا مصطفیٰ نے کیا کیا مصطفیٰ نے ادھر سے کیا ملا ادھر سے کیا ملا اس طرف رحمت حق کے چوبر کھلے اس طرف سے شفاعت کے دفتر کھلے تو دیکھ لے فیض کے ہیں تیرے در کھلے مانگ لے جو مانگنا آج کی رات ہے شاہ نے عرض کی کہ امت گناہگار ہے بخش دے میرے مالک کو غفار ہے اب توجہ تجھ کو آسان ہے مجھ کو دشوار ہے فکر روز جزا آج کی رات ہے تو کہا حق نے اے ماہ پائے نبی تو میرا چاند ہے اور تارے نبی تو میرا چاند ہے اور تارے نبی ایسا اے میرے پیارے نبی اتنی جلدی بھی کیا آج کی رات ہے اب اگلا شعر سنیں بڑی بڑی اکبر واسطے نے کمال کر دیا کمال کر دیا کہنے لگے کہ توجہ سے سننا ہے لطف جب ہے کہ دیکھیں گے سارے نبی لطف جب ہے کہ دیکھیں گے سارے نبی تیری امت میں برسے گی رحمت میری بخش دوں گا قیامت میں امت تیری تجھ سے وعدہ میرا آج کی رات آج کی رات اللہ نے محمد سے وعدہ کیا ہے تیری امت کو بخش دوں گا نبی کے پاک علیہ الصلوۃ والسلام آج کی سے بار کا نبی کے پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب کسی جگہ پر مجلس اور محفل ہوتی ہے وہاں دعوت آتا ہے الحمدللہ رب العالمین Oh.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تیری بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں مریض گناہ شفا مانگتے ہیں آمین نہیں مانگتے ہم تیرے تجھ سے شہنشاہ ولی انبیاء مانگتے ہیں آمین خاریں بدکاریں ڈوبے ہوئے ذلت میں کچھ بھی ہیں مولا تیرے محبوب الاسلام کی امت سے ہیں آمین یا اللہ پاک کریں قبول ساڈی مولا سے سوالی سخیاں دا تو صحیح کام ہے کدی نہ موڑے خالی آمین یا اللہ پاک ساریاں تروت مل پرا کے تیرے نام دا واسطہ لے کے تیرے محبوب علیہ السلام دا واسطہ لے کے تیرے پاک بندیاں دا واسطہ لے کے یا اللہ پاک تیری بارگاہ دے وچ حاضر ہاں آمین یا اللہ پاک ساڈے پچھلے گناہ معاف کیتے جان ایندا گناہ توفیق نہ دتی جائے آمین یا اللہ پاک سے کھل جانے لے رتے کرنے والے ہیں سارے دلاں دی خود زنگ تار کیا بھی آمیسی فرما آمین یا اللہ پاک بے نماز و نماز بے ذکر بے اولاد انہیں اولاد عطا فرما یا اللہ پاک تمہارا کام ہے تیرا نام لینا تیرا کام ہے گردوں کو سام لینا آمین یا اللہ پاک جنہ دوستوں نے تفیر رضی مشاہ محفل پاک مانا کی بھی قدیر انہیں بہتر سنا اور آنے والے ماریاں سے تاتی محفظ فرما یا اللہ پاک بس سے دلوں کو نیک فرمائی اتنے حاضر جو میں تمام دن ایک جا کو یہ فرمائی وہ دو بیمار جنہ نے بارے دعا وقت ہے کہ یا اللہ پاک کنو شفائی کام لا آئینہ یا اللہ پاک اپنی کرم و فضل کے ذریعے مالا مال فرما حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت پیروی نصیب فرما فضلان نے اولیاء دی اعلی مال فرما سب اللہ تعالی علیہ خیر خلقی محمد و آل و اصحاب اجمعین رحمت کے یا رحمت اللہ آمین